अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका अपना प्रोफेसर शफ़ीउल्लाह ख़ान। आज मैं जिस मौजू पर जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं वो टॉपिक है जो इस वक्त सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा हॉट है। इस वक्त ऐसे मिले जुले जज्बात है जिस पर टीचर कम्युनिटी बहुत ज़्यादा नाराज़ है, जिसमें टीचर कम्युनिटी इस बात से नाराज़ है कि उन्हें कुछ ऐसे अल्फाज कहे गए हैं, ऐसी बातें की गई हैं जो बातें जो हैं उनकी शान के ख़िलाफ़ हैं। एज़ ए उस्ताद मुझे भी 18 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, तो कुछ बातें सुनने के बाद मुझे भी थोड़ी सी ऐसी फीलिंग आई कि शायद ये बातें जो हैं वो नहीं होनी चाहिए थी, ऐसे नज़रियात उस्तादों के बारे में नहीं होने चाहिए थे। इसी चीज़ को वेरीफाई करने के लिए क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं राना आरिफ जावेद साहब जो जनरल कोऑर्डिनेटर हैं डीजी खान के, और ये जो हैं डायरेक्ट जो हैं वो हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं सिकंदर राना सिकंदर हयात साहब, उनके ये कोऑर्डिनेटर उनकी तरफ से तैनात है। ये हमारे क्योंकि बचपन के दोस्त भी हैं, हमारे सन ऑफ साइल भी हैं, तो मैंने मुनासिब ये समझा कि मैंने बजाय इसके कि ये गॉसिप इस तरह चलता रहे, तो मैं क्यों ना इनसे पूछ लूँ कि आखिर मामला क्या है। अ, राना आरिफ साहब, आप क्योंकि हमारे बचपन के दोस्त भी हैं, जानने वाले भी हैं, और इसीलिए मैंने आपसे खुल के बात करनी है आज। बात यह है कि ये जो आपको सोशल मीडिया पे बयान चले हुए हैं जिसमें कहा गया टीचर को भाई चोर भी हैं, फलां भी हैं, ये भी हैं, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ख़ुद से ही शुरू करूँगा, क्योंकि मैं अगर बतौर स्टूडेंट तालिब इल्म अपने बारे में बात करूँ तो मैं इतना कोई अच्छा स्टूडेंट नहीं था, मीडियम था। और मैं समझता हूँ कि अगर आज मैं किसी स्टेज किसी मकाम पर हूँ तो अपने असातिज़ा की दुआओं की वजह से हूँ। तो हम तो कभी सोच भी नहीं सकते अपने जहन के किसी भी हिस्से के अंदर कि हम अपने इस टीचर के बारे में बात करेंगे, जो कि सोशल मीडिया पे सूरत हाल चल रही है। मैं इसको सिर्फ चंद अल्फाज में बयान करूँगा। ये उन लोगों के बारे में बात की गई है जिन्होंने मसाइल किए हैं। से मैं एग्ज़ाम्पल देता हूँ। मैं मुझे स्कूल मिला है आउटसोर्स के हवाले से, PSRP के हवाले से, और आप वहाँ पे हेड मास्टर तैनात थे। जब मुझे वो स्कूल मिला है हैंड ओवर हैंडिंग टेकिंग ओवर के लिए, मैं वहाँ पे जाता हूँ तो देखता हूँ वहाँ पे चीज़ें, वहाँ पे जो मुझे बताई गई हैं वहाँ पे वहाँ अवेलेबल नहीं है। वहाँ चेयर नहीं है, कुर्सी नहीं है, पंखा नहीं है, इवन फर्नीचर तक भी नहीं है कुछ स्कूलों में। तो ये उन असातिज़ा की बात की गई है कि जो वहाँ से सामान उठा के ले गए। हम पूरे पंजाब की, मैं तो नाउज़ुबिल्लाह कहूँगा कि हम कभी भी, मैं उस्ताद का एहतराम इतना है कि मैं फिर दोबारा नाउज़ुबिल्लाह कहूँगा, हम अपने उस असातिज़ा के बारे में कोई ऐसी बात नहीं कर सकते हैं। अभी जो रिसेंटली इधर चल रही थी मेरे ख्याल मीटिंग थी, तकरीब थी ज़करिया यूनिवर्सिटी के अंदर, जी जी। तो वहाँ पर जो बयान है आपको क्या लगता है कि वो बयान एडिटेड है या कॉपी कट पेस्ट है? उसका क्या आप कहते हैं या बिल्कुल हू बहू वो है? आपने जैसे कहा कि एक तो पहले बयान का बताएंगे, फिर मैं आपसे पूछूंगा किन को कहा गया, क्यों कहा गया, और इसके पीछे सियाक व सबाक है। पहले बयान के बारे में आप क्या कहते हैं? सर जी, 1.5 घंटे की स्पीच है। 1.5 घंटा मैं बिल्कुल अपने पाँव पे खड़ा रहा हूँ। मैं उसी हॉल आप के अंदर था। मौजूद थे? मैं उसी हॉल के अंदर मौजूद हूँ। और 1.5 घंटे की जो स्पीच चली है उसको इतनी तवज्जो से सुना गया, यूँ लगता था कि 1.5 मिनट बात हुई है सर। और उसमें असातिज़ा के बारे में बात हुई है, असातिज़ा की वेलफेयर के बारे में बात हुई है, उनकी कुर्बानियों के बारे में बात हुई है कि एक उस्ताद जो मुसलसल कंजेक्टिवली स्कूल आ रहा है, छुट्टी भी नहीं कर रहा है, और वो पेन ले रहा है। और स्पेशली फीमेल टीचर्स के हवाले से बात की गई है कि इतना ट्रैवल करके आती हैं, कोई 40 किलोमीटर से आ रही है, कोई 50 किलोमीटर से आ रही है, डेली आ रही है, महीने में दो से ज़्यादा वो छुट्टियाँ नहीं कर सकती है। उसका क्या कसूर है बनस्बत उस टीचर के जो 365 दिन स्कूल नहीं आ रहा है यार। इस चीज़ को कंपेयर किया गया वहाँ पे। अच्छा, तो ये जो बीच में क्लिप चले जिसमें कहा गया कैसे अल्फाज, मैं नहीं कहना चाहता क्योंकि मैं एक टीचर हूँ, मुझे खुद भी बड़ा हर्ट हुआ है। 18 साल मुझे सर्विस हो गई, आपको तो यूथ सारी मेरी इसमें निकल गई है। और अगर आप मेरे बारे में थोड़ा सा पता करें तो मेरी छुट्टी भी कभी नहीं होती, इंतहाई रेगुलर। साल में मेरी एक छुट्टी नहीं होती। 3 साल मुझे मुजफ्फरगढ़ कॉलेज जाके एक छुट्टी नहीं है। तो ये जो इसमें कहा गया, ये बयान को कट वगैरह किए गए या जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, या आप बता रहे हैं कि किन के लिए इस्तेमाल किए गए? सर जी, उन लोगों के लिए इस्तेमाल किया गया है जिन्होंने वाकई मामलात की ख़राबी की है, जो वाकई पंखे उतार कर ले गए हैं, जो वाकई वहाँ से टेबल कुर्सियाँ उठा के ले गए हैं, जो सहूलियात हमने PSRP के बच्चों को देनी थी वहाँ पे, वो सहूलियात अपने साथ उठा के यानी ले कि गए हैं। जब आपने आउटसोर्स किया तो उसकी एक लिस्ट बनती है, ऐसे ही है? जी बिल्कुल। उस लिस्ट में जब हैंड ओवर करते हैं तो उस लिस्ट के अंदर वो चीज़ें मिसिंग थी, आप ये कहना चाहते हैं? मिसिंग थी वो चीज़ें। जब आप स्कूल गए हैं वहाँ पे हैंडिंग टेकिंग ओवर के लिए, से आपको स्कूल हमने दिया, तो आपने कहा जी जो चीज़ें मुझे बताई गई वो तो चीज़ें वहाँ पे मौजूद ही नहीं है। तो जो वहाँ पे मुतलका हेड मास्टर वट एवर जो भी वहाँ पे स्टाफ था वो उसको उतार के ले जाता है। सही। वो माले गनीमत समझ के ले जाता है कि हमारा तो इस स्कूल से कोई ताल्लुक नहीं है, ये स्कूल आउटसोर्स में चला गया। तो जो उनके हाथ लगा वो उठा के ले गए। हम उन लोगों की बात कर रहे हैं। मैंने 2 दिन पहले भी एक पोस्ट की थी कि 95%, और बल्कि शायद आज मैं उसको फिगर को ज़्यादा करूँगा, हमारे टीचर बहुत अच्छे हैं। मेरे ऐसे भी मतलब लोगों से मैं मिलता हूँ, वो PhD हैं, यकीन करें, एक छुट्टी नहीं करते सर।
میرے سامنے آتے ہیں میں کھڑا ہو جاتا ہوں سر، میں بیٹھتا ہی نہیں ہوں سر. یہ تو میں پی ایچ ڈی کی بات کر رہا ہوں، پی ایچ ڈی ہے یا ٹرپل ایس ہے یا واٹ ایور پرنسپل ہے، میرے لیے سارے قابل قدر ہیں سر. آج تک ہماری زبان سے ہمارے اخلاق سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی سر. ہماری کوشش ہوتی ہے میرٹ پہ کام کریں اور کسی کی تضحیق نہ ہو، اور کی بھی نہیں ہے سر. اور اس کے لیے میں اسپیشل شکریہ ادا کروں گا ڈی جی خان ڈویژن کا، جس میں کوٹدو ہے، لیا ہے، توسا ہے، ڈی جی خان ہے، مظفر گڑھ ہے. سر ایک بھی ٹیچر کی کمپلین نہیں ہے سر، ہمارے رویے سے، ہمارے بیہیویئر سے، اور اس معاملے کے حوالے سے بھی کسی ایک ٹیچر نے سر کوئی بات نہیں کی ہے سر. یہاں پہ پی ٹی یو بھی ہے، پورے ڈویژن کے اندر اویلیبل ہے، کسی نے کوئی ابھی تک کوئی آواز نہیں اٹھائی ہے. کیوں نہیں اٹھائی ہے؟ کہ ان لوگوں نے وہ 1.5 گھنٹے کا انٹرویو سنا ہے سر. میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے منسٹر کو سمجھنا ہے، منسٹر کی بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے آپ نے، تو آپ اس انٹرویو کو سنیں جو 1.5 گھنٹے میں باتیں کی ہیں. ہم نے 1 منٹ کے وہ کلپ اٹھا کے تو آپ نے لوگوں کے سامنے رکھ دیا. ٹھیک ہے، ہمارے یہاں سوسائٹی کا ایک المیہ ہے کہ ہم نیگیٹو چیزوں کو بہت زیادہ مطلب بڑھاوا دیتے ہیں اور اچھی چیزوں کو نہیں لے کر آتے ہیں. آپ نے 90 منٹ کا انٹرویو جو ہے اس میں صرف 1 منٹ نکالا ہے. یار 89 منٹس میں سے آپ تقریباً 45 منٹس تو آپ سن لیں سر. اچھا سر، اگر یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ جو استاد بیچ میں انوالو تھے، یا جن اسکولوں کو آپ نے آؤٹ سورس کیا یا ان ٹیچروں نے کچھ ایسا کیا، تو انہی کو کہہ دیتے. جنرل بات کرنے میں بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اس کو زیادہ لے جاتے ہیں، کیونکہ جنرل میں تو آپ کو تو سب بھی آئے تھے نا. پھر اس لیے ٹیچروں میں جو غصہ ہے نا غصہ نہیں ہے، افسردہ ہوتا ہے. ٹیچر غصہ نہیں کرتا، میں تو ٹیچر غصہ نہیں کرتا. ٹیچر جو ہے نا غمزدہ ہو جاتا ہے، وہ دکھی ہو جاتا ہے، وہ دل پہ لے کے بیٹھ جاتا ہے. ہم بھی دل پہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں. ٹیچر کا پرابلم یہ ہے، سینسٹیو ہوتا ہے. آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ سر میں تو ٹیچر سے ملتا ہوں، اور بلکہ ابھی بڑا کلوز ایک کولیبریشن کے اندر کام کر رہے ہیں. ٹیچر بہت سادہ ہے سر، بہت انوسینٹ ہے سر. اور یقین کریں اگر اس کو کوئی تکلیف بھی ہے نا، اپنی تکلیف بھی بیان نہیں کرتا. وہ مجھ سے تکلیف ہے، وہ آپ سے تکلیف ہے، وہ بیان نہیں کرتا. مجھے تو یوں لگ رہا تھا جیسے ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ تعلق ہے ٹیچر کا سر. ایسے لوگوں سے ہم ملتے ہیں سر. اور جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کو ہم نے بیسیکلی وہ اس پروگرام کے اندر ہم بیسیکلی یہی تو ایکسپریس کر رہے تھے. کیونکہ وہاں پہ تقریباً 500 مور دین 500 پی ایس آر پی کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، اور ہم ان کو ایڈریس کر رہے تھے اور یہی بات کر رہے تھے کہ وہ ٹیچر پنکھے ہوتا ہے. اور ان لوگوں کو تو پتہ ہے جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے، 100% ان لوگوں کو پتا تھا کہ ان کے ساتھ کیا کیسز ہوئے ہیں. جب منسٹر صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ وہ ٹیچر پنکھا اتار کے لے گیا، آپ نے یہ نہیں آواز سنی پیچھے اسٹیج سے ایک ٹیچر نے یہ بھی کہا کہ سر ٹوٹی بھی اتار کے لے گیا سر؟ یہ تو منسٹر صاحب نے نہیں کہا کہ ٹوٹی اتار کے لے گیا. وہاں سے آوازیں آئی ہیں سر. کسی کی ٹیبل نہیں ہے، کسی کی کرسی نہیں ہے، کسی کا ڈیسک نہیں ہے، کسی کا پنکھا نہیں ہے سر. ہمارے جو آنے والے نئے لوگ ہیں ان کے لیے مزید چیلنجز کو بڑھایا ہے کہ سر یہ بچے آ گئے، ہمیں اسکول دیے، بتائیں بٹھائیں کدھر ان کو. ہم نے بڑا کلیئر میسج وہاں پہ دیا. ہم نے ان ٹیچرز کے، ہمارے جو مؤدب ٹیچر ہیں، مجھے تو یوں لگ رہا ہے مجھے کھڑا ہو کے اپنے اساتذہ کے بارے میں بات کرنی چاہیے. دے آر سو کائنڈ، دے آر سو انوسینٹ، دے آر سو جینٹل مین. تو ہم ان کے بارے میں بات نہیں کر رہے ہیں، ہم نے صرف ان لوگوں کے بارے میں بات کی ہے جو پرابلمیٹک ہیں سر. اور ابھی ہم نے نا کبھی کوشش نہیں کی ان کی تصدیق کرنے کی. یقین کریں ہمارے پاس لسٹیں ہیں سر. مور دین 500 پیپل ہم نے ڈی جی خان ڈویژن سے سسپینڈ کیے ہیں سر. کیا آج تک آپ کو پتہ ہے اس فگر کا؟ ہم نے تصدیق نہیں کیا سر. کیا آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے کس ٹیچر کے ساتھ کیا ٹریٹ کیا؟ آپ کو نہیں پتہ ہے. ہمارے پاس ان کے پکٹوریل ایویڈنسز ہیں، ہمارے پاس ویڈیوز ہیں، پکچرز ہیں. ہم نے کبھی سوشل میڈیا پر نہیں ڈالی کیونکہ ہمارے استاد ہیں سر. میں خدا کی قسم کہتا ہوں، ایک شہر کے اندر ایک اتنا سیریس ہینیس کرائم کیا ایک ٹیچر نے ڈیورنگ دس ایگزام کہ ہم نے کنسلٹ کیا تو ہمیں آرڈرز آئے کہ ان کو اریسٹ کروا دیں. میری آنکھوں سے آنسو آ گئے سر. میں نے کہا نہیں سر، میں آپ سے ہاتھ جوڑتا ہوں، یہ راستہ پڑا سر، آپ چلے جائیں سر. ہم جو ایک محکمانہ کارروائی ہوگی ایمیکیبلی وہ کریں گے، جس سے آپ ڈیمیج نہ ہو اپنے اسکول کے اندر، ڈیمیج نہ ہو اپنے معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر، اپنی ٹیچرس کمیونٹی کے اندر اور اپنی فیملی کے اندر سر. ہم نے ڈیمیج نہیں کیا ٹیچرز کا سر، جبکہ کر سکتے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا جگرا چاہیے. آپ ٹھیک ہے، اب غلط ہیں، لیکن میں آپ کو غلط ثابت کرنے کی کوشش نہیں کروں گا. اچھا سر، یہ آپ کیونکہ ڈویژنل کوآرڈینیٹر بھی ہیں ٹو ایجوکیشن منسٹر، ہائر ایجوکیشن اور سیکنڈری ایجوکیشن کے دونوں کے، تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ٹیچروں کی جو لگتے ہیں کہ ان کی دل آزاری ہوئی ہے؟ تو ان کے لیے کیا ایک چھوٹا سا مختصر کیا پیغام دیں گے؟ سر جی، جو دل آزاری ہوئی ہے وہ بیسیکلی کنفیوژن ہے سر. میں کہوں گا کہ سر اس 1.5 گھنٹے کے انٹرویو کو پلیز آپ سنیں، اور جو آپ کی دل آزاری ہوئی ہے نا سر، آپ یقین کریں آپ خود اس چیز کو محسوس کریں گے کہ ایسا کچھ نہیں تھا. ایسا کچھ نہیں تھا، اس چیز کے اندر کچھ بھی نہیں ہے سر. جن لوگوں کے بارے میں بات کی گئی ہے صرف انہیں کو تکلیف ہے سر. یقین کریں صرف انہیں کو تکلیف ہے. میں غلط نہیں ہوں، آپ مجھے 100 دفعہ غلط کہیں، مجھے تکلیف نہیں ہوگی سر. ہاں اگر میں نے غلط کیا ہوگا نا سر تو مجھے ضرور محسوس ہوگی کہ آپ نے مجھے غلط کہا ہے سر.
بہت شکریہ. یہ ہمارے ساتھ رانا عارف صاحب موجود تھے. ہم نے بیسکلی یہ تھا کہ لینا تھا ان کے آپ ویو کہ یہ کیا کہتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے اس وقت جو ہے ڈویژنل ڈی جی خان کے جو ہے کوآرڈینیٹر بھی ہیں. تو ان سے پوچھنا تھا کہ ٹیچر کا جو اس وقت جو ایک رنج کا عالم ہے اس کے بارے میں ان کا نظریہ کیا ہے. تو آئی ہوپ آپ نے اس انٹرویو کو دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، اور آپ جو اپنا نظریات رکھتے ہیں وہ اسے بیان کریں. اور اس انٹرویو کو اگر وہ 1.5 گھنٹے کا انٹرویو میں بھی دیکھوں گا، آپ بھی دیکھیں، پھر فیصلہ کریں گے. شکریہ.